सर कैसे हैं आप, खैरियत है? अल्लाह का एहसान है जनाब। कहाँ से कॉल किया आपने इमाद साहब? कराची पाकिस्तान से बात कर रहा हूँ। हुक्म करें भाई, हुक्म करें। मौला आपको सलामत रखे, माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं सर आप। खुदा आपको इज्जत और सलामती दे, बहुत मेहरबानी। हुक्म करें, क्या कहना चाहते हैं? जी हाँ, लेकिन व्हाट्सएप से मैंने कॉल किया है क्योंकि मेरे मोबाइल में रूम एप्लीकेशन जो है ना वो नहीं चल रही। अच्छा, हुक्म करें। इस वजह से जी सर, बोलें। तो माशाल्लाह सर आप हमने जब से सुना है तो जी बोल। बहुत मसाइल जो है वो बहुत सारे मसाइल हमारे हल हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपको सलामती दे। बिल्कुल सर, जी जी। और ये सर जो आप काम कर रहे हैं ये तो उन मौलवियों को भी करना चाहिए था जो होने में पड़ते हैं। थैंक यू सर, अल्लाह आपको यानी जज़ाक खैर। आप जी जी सर। उलमा ने क्या किया, मौलवियों ने तो क्या किया? आपने कुछ बोला मौलवियों के खिलाफ? मैंने कहा कि ये उनको भी काम करना चाहिए था ना कि वो अगर अहल-बैत के मानने वाले हैं तो वो करता है जिस ना। तरह आपने आपके जवाद नकवी साहब, शहनशाह नकवी साहब और कुछ जाकिरीन ये शुबहात का जवाब देते हैं ना, जमात नवासिब का जवाब देते हैं, नहीं देते? लोग देते हैं ना। नहीं सर, उनको तो इन्होंने जो है उनका ताकत दे दिया है, यानी कि ऊपर सर पे बैठा दिया है ना। चले आप उनसे गुजारिश करें, क्योंकि उनका इल्म बहुत ज्यादा है। शहनशाह नकवी का इल्म जो है ना इतना ज्यादा है जैसे प्राइमरी स्कूल का टीचर होता है उससे भी ज्यादा। आप उससे पूछे ना कि वो अब आके शुबहात का जवाब दे दे। हाँ, थैंक यू सर, बहुत मेहरबानी आप। अस्सलाम वालेकुम गौहर भाई, खैरियत से हैं आप इंशाल्लाह? वालेकुम सलाम, सलाम अला यासीन। सलाम अला यासीन। कैसे हैं आप? मौला का करम है, अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। थैंक यू सर, अल्लाह आपको। आप सुनाए, आप खैरियत से हैं इंशाल्लाह? कहाँ से कॉल फरमाया आपने? अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने ननकाना साहब पंजाब पाकिस्तान से बात कर रहा हूँ। अल्लाह आपको बहुत सलामती दे। मैं 7-8 साल से, तकरीबन 8-9 साल से आपको सुन रहा हूँ। मैं पहले खतीब भी रहा हूँ अहले सुन्नत की मस्जिद में 8-9 साल। माशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ी बात है। और रिटायर हेड मास्टर हूँ हाई स्कूल। मेरी क्वालिफिकेशन एमए इस्लामियात है, एमए उर्दू है, एमए एजुकेशन है, तकरीबन एमए है। और सर मैंने जब से आपको सुनना शुरू किया है, मेरी जो बात है ना, मेरी तालीम जो है ना वो कंप्लीट हुई है, ठीक है। बहुत सारा मेरे इल्म में इजाफा हुआ है। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। और दूसरा सर, मेरी छोटी सी बात यह है कि जब भी आप मुनाजरा करते हैं, मैं देखता हूँ तो जब आप मॉडरेटर को बिठाते हैं तो वो मॉडरेटर जो है वो अपनी तरफ से कुछ नहीं करता, वो ऐसे लगता है जैसे वो सोया रहता है। और वो गौहर साहब, मेरा आपसे 10 वर्ष तक गुजारिश है कि अगली दफा आप आ जाएं, हमारा मॉडरेटर बने। क्या ख्याल है? आप मदद करेंगे हमारी? जी, आप मदद करेंगे हमारी? आप मॉडरेटर बन जाए हमारा। बाज शोज में हमारे तारिक भाई नहीं आ सकते, वो उनकी तबीयत नहीं होती या कुछ वो काम होता है, तो आप हमारी मदद क्या करें ना, कभी कभार टाइम दे दें हमें। जी इंशाल्लाह बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह अलमाइटी आई वुड हेल्प यू इंशाल्लाह। तो मेरी गुजारिश ये है कि गौहर भाई, आप जो हैं हमारे बुजुर्ग हैं, अल्लाह ताला आपको तूल उम्र दे, आपके बच्चों को आफियत इनायत फरमाए। आप प्लीज अपना नंबर जो है ना हमारे जो ऑपरेटर भाई हैं उनको दे दें जाने से पहले, ठीक है ना। चैट में अपना नंबर उनको दे दें ताकि इंशाल्लाह वो आपको राबिता कर सकें नेक्स्ट प्रोग्राम्स में। आपकी ज़हमत के लिए a heap of prayers for you forever। थैंक यू सर, अल्लाह आपको इज्जत, बहुत इज्जत है। आपको अल्लाह ताला खुश रखे, मौला पैगंबर पाक आपको खुश रखे। थैंक यू सर, बहुत मेहरबानी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी काफी जो है मोहम्मद वाले मोहम्मद की तालीमात जो है वो मेरी काफी कंप्लीट हुई है, कंप्लीशन हुई है। ये मेरा बेटा जो है वो कैप्टन हसनैन नवाज शहीद है, आर्मी में था पाकिस्तान। खुदा रहमत करे, खुदा रहमत करे। हसनैन नवाज उसका नाम था। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं हाजिर हूँ, जब भी आप मुझे याद करें मैं हाजिर हूँ इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह देख लेना कि मॉडरेशन कैसे होती है, कि आता रहे और मुखालिफ और वो कोई क्रिटिसाइज ना करे, कोई सवाल ही ना करे, ऐसे बैठा रहे जैसे सोया हुआ है, तो फिर ऐसे तो नहीं ना मॉडरेशन होती, या फिर रेफरी ऐसे तो नहीं ना। अल्लाह आपको बहुत इज्जत दे दे, अल्लाह आपको बहुत सलामती दे दे। गौहर भाई या अली मदद, आपका नंबर हतमन दे दें, जाने से पहले नंबर अपना ऑपरेटर साहब को दे दें, ठीक है ना। बहुत मेरा अच्छा जी सर, ठीक सर, बहुत शुक्रिया। सलाम है मेरा आपको। मुझे भी आप पे सलाम है और आपके बेटे के लिए, मरहूम बेटे के लिए बहुत दुआएं। बहुत थैंक यू, मेरे पास बहुत मेहरबानी है गौहर भाई। ऑपरेटर भाई इनका नंबर ले लें।
راجہ بھائی، راجہ صاحب نے کال کیا. راجہ صاحب حکم کریں بھائی. ہیلو السلام علیکم. علیکم السلام جناب. کیا کہاں سے کال فرمایا آپ نے؟ میں نے پاکستان سے کال کیا، راولپنڈی سے. اچھا، کیا فائرنگ ہو رہی ہے وہاں پہ؟ نہیں، ادھر ویسے شادی ہے. شادی ہے. چلیں، حکم کیا ہے بھائی؟ راجہ صاحب حکم کریں، کیا حکم ہے؟ یہ وہ میں آپ سے بات کرنی تھی کہ میں پہلے جو تھا نا، میں انجینئر کو سنتا تھا تو وہ بات کرتا تھا، جو اس کی باتوں سے نا کوئی عقلی دلیل دیتا تھا یا اپنی کتاب سے بتاتا تھا تو وہ بات میں مانتا تھا. پھر میں آہستہ آہستہ اس میں مجھے خرابیاں نظر آئی ہیں تو وہ میں نے چھوڑ دیا. ایک ٹائم پہ میں دین سے ہی دور ہو گیا تھا. پھر میں نے شیعہ کو سنا ہے تو یہ مجھے اس میں مجھے جو عقلی بھی سمجھ آئی ہے اور کتابی طور پہ بھی یہ مذہب مجھے سمجھ آیا. لیکن مجھے ایک جو ہے نا عقیدہ غیر اللہ سے مدد مانگنا، اس میں مجھے یہ صحیح سمجھ نہیں آیا. اتنا مشکل کیا اس میں بھی سمجھ گیا ہوں. بھائی غیر اللہ سے مدد مانگنے میں مشکل کیا؟ دیکھو بھائی، غیر اللہ کی عبادت، غیر اللہ کو آپ اللہ مانگو، بھگوان مان لو، چھوٹا خدا مان لو، بڑا خدا، یہ شرک ہے. اس کی عبادت شرک. یہ مدد لینے میں مثلا آپ کہیں سیب کھانا سمجھ میں نہیں آتا جی، سیب کھانا کیسے یہ توحید ہو سکتا ہے؟ او بھائی، سیب کھانے کا کیا تعلق ہے توحید سے؟ میرا یہ سوال میرا یہ نہیں ہے. میں نے آپ کی ویڈیو دیکھی ہے کہ میں وہ سمجھ گیا ہوں کہ حضرت علی علیہ السلام بھی مدد کر سکتے ہیں، وہ بھی میں مانتا ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ ہم اللہ سے ڈائریکٹ کیوں نہیں مانگ سکتے؟ کس ملعون نے بولا کہ نہیں مانگ سکتے؟ شیعہ تو یہی تو کہتے ہیں ہم نماز پڑھتے ہیں، دن میں 5 دفعہ 10 دفعہ نماز پڑھتے ہیں، 20 دفعہ نماز پڑھتے ہیں، اللہ ہی سے تو مانگتے ہیں بھائی. سجدے کرتے ہیں، بھائی سجدے میں کہتے ہیں یا اللہ ہماری گناہوں کو معاف کر، یا اللہ ہم پہ رحم فرما، یا اللہ ہمیں عذاب نہ فرما. کس ملعون نے بولا کہ اللہ سے نہیں مانگ سکتے؟ وہ کوئی کتا ہوگا، وہ کتے کا بچہ ہوگا جو اس نے کہا کہ آپ اللہ سے ڈائریکٹ نہیں مانگ سکتے. پھر اگر ہم اللہ سے مانگ سکتے ہیں تو پھر یہ ان معصوم علیہ السلام سے مانگنے کا کیا مقصد ہے؟ کیونکہ اس اللہ تعالیٰ کی تعظیم ہے اس میں. اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے کسی کو ذریعہ بنایا، دیکھیں نبی، اگر آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتے ہیں نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادھر موجود ہیں، آپ اللہ سے مانگ سکتے ہیں کہ اللہ آپ کو شفا دے دے. لیکن اگر آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، یا نبی اللہ میرا بیٹا اس کو پرابلم ہے، آپ اس کو کوئی شفا دے دیں، اپنا لعاب دہن دے دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لعاب دہن سے وہ شفا دیتے تھے، خاک پاس سے ان کی شفا ہے، وہ شفا دے دیتے. تو اس میں کیا ہے؟ اس میں اللہ کی دین کی تعظیم ہے، اللہ کی تعظیم ہے. اللہ چاہتا یہ ہے کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کریں، ٹھیک ہے نا. جب یہ آپ ان کے در سے مانگتے ہیں، وہ اللہ کے ولی سے مانگتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگتے ہیں، تو اس میں اس طرح نہیں ہے کہ یہ دو دروازے ہیں، ایک اللہ کا دروازہ ہے، ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دروازہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دروازہ اللہ کا دروازہ ہے، اس کو دو نہ سمجھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو احسان ہے، جو تفضل ہے، جو اکرام ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا تفضل ہے، اللہ تعالیٰ کا اکرام ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. اگر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے میں جاتا ہوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہوں کہ یا رسول اللہ بہت مشکل ہے، بہت پرابلم ہے، ہم بھوکے ہیں، کچھ مدد کریں بھائی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاندی کا مثلا ایک تیلا مجھے دے دیتے ہیں، تو یہ اللہ سے شرک نہیں ہوا، اللہ کی توہین بھی نہیں ہے اور اللہ کی الوہیت کا کوئی رد بھی نہیں ہے. اس میں اللہ کی تعظیم ہی تعظیم ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم یہ اللہ کی تعظیم ہے. اسی طرح امیر المؤمنین علیہ السلام، اسی طرح امام حسن علیہ السلام، اسی طرح امام حسین علیہ السلام، اسی طرح فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، اسی طرح. سمجھ گئے نا بھائی؟ جی، لیکن یہ ان میں سے افضل کیا ہے کہ اللہ سے مانگیں؟ اس کو دو نہ سمجھے نا بھائی، اس کو نہ لڑائیں. دیکھیں اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ نبی کی اطاعت کریں یا اللہ کی اطاعت کریں، نبی کی اطاعت کریں، یہ اس میں افضل کون ہے، یہ کوئی کافر ہی پوچھے گا نا، کوئی مسلمان تو نہیں پوچھے گا اس طرح. اس کو دو نہ سمجھیں. نبی اگر عطا کرتا ہے تو نبی اللہ کا ہاتھ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر عطا کرتا ہے تو اللہ کی جانب سے عطا کرتا ہے، اس کا تفضل اللہ کا تفضل ہے. ہم نبی کی بات مانیں یا اللہ کی بات مانیں، کون سا افضل ہے؟ یہ کوئی پاگل پوچھے گا نا، کوئی وہابی پوچھے گا. مسلمان تو اس طرح نہیں سوچ سکتا. دیکھیں اگر آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں جائیں، نبی سے مانگیں، اللہ سے مانگیں، ایک ہی ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگیں، اس کی استجابت زیادہ قریب ہے، کیونکہ یہ اللہ کو زیادہ پیارا ہے یہ طریقہ کار. سمجھ میں آئی نا؟ اگر آپ مدینے میں ہوتے ہیں نا اس زمانے میں، اللہ سے مانگے کہ اللہ مجھے شفا دے، شاید آپ کو شفا نہ ملے. اگر لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے میں ملے، جائیں ضرور سے آپ کو فوراً شفا ملے گی. وہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے میں شفا ملے گی، وہ بھی اللہ کی شفا ہوگی، اللہ کی شفا ہوگی. لیکن اللہ کو نبی اتنے پیارے ہیں، نبی اتنے پیارے ہیں کہ جو نبی کی تعظیم کرتا اللہ اس کو کبھی رد نہیں کرتا. سمجھ میں آئی نا بات آپ کو؟ اور کسی بھی جگہ اور کسی بھی وقت یہ پکار سکتے ہیں یا پھر ان کے تو آپ تو پکارتے رہتے ہیں. نماز کس لیے پڑھتے ہیں بھائی؟ نماز جب کہتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی، کس کو پکارتے ہیں؟ وہ کس کو پکارتے ہیں بھائی؟ نماز جو پنجاب، پاکستان، راولپنڈی میں پڑھتے ہو السلام علیکم ایھا النبی کہتے ہو نہیں کہتے؟ کس کو پکار رہے ہیں؟ وہ کس کو پکار رہے ہیں؟ ہاں، پلمبر صاحب سے پوچھ لیں بھائی کہ السلام علیکم ایھا النبی کس سے خطاب ہے؟ ہاں جی،
بہت مہربانی. ٹھیک ہے بس. بہت مہربانی. اللہ آپ کو عزت دے میرے بھائی.